हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। बख्शे जाते हैं सभी सुनने सुनाने वाले, महफिले नात में यूं आते हैं आने वाले। बख्शे जाते हैं सभी सुनने सुनाने वाले, नात गोई तो फकत हजरते हसन की थी, ये थे आवाज में आवाज मिलाने वाले। नात गोई तो फकत हजरते हसन की थी, ये थे आवाज में आवाज मिलाने वाले। महफिले नात में यूं आते हैं आने वाले, बख्शे जाते हैं सभी सुनने सुनाने वाले। नात गोई तो फकत हजरते हसन की थी, ये थे आवाज में आवाज मिलाने वाले। ये थे आवाज में आवाज मिलाने वाले। सना खाने रसूल मोहतरम इस्लाम कारी मोहम्मद सलीम साहब क़िबला, जिनका ताल्लुक गोंडा शहर से है, उनकी आवाज के करीब होकर उनसे मुलाकात कर रहे थे। दुआ करें परवरदिगारे आलम उनकी आवाज की रस्सियों को और मजबूत अता फरमाए, ताकि ये आकाए करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की नात पढ़ते रहें। बहुत अदब और सलीके के साथ में आप बैठे हुए हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम की महफिल में। ये नात है, नात जिसकी दमक पूरी दुनिया में महसूस की जाती है। सरकारे गरीब नवाज की शान देखें आप, अजमेर शरीफ में बैठे हुए थे। जब कभी दिल बहुत परेशान होता है तो गरीब नवाज ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से फरमाते हैं कि कुतुबुद्दीन इसी जमीन पर बैठ जाओ, मेरे नाना की नात पढ़ो। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी बैठकर आकाए करीम की नात पढ़ने लगते हैं। थोड़ी देर के बाद में गरीब नवाज उठकर खड़े हो गए तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अर्ज करते हैं कि ऐ मेरे आका, आप उठकर खड़े क्यों हो गए? तो सरकारे गरीब नवाज फरमाते हैं कि कुतुबुद्दीन, जब तुम अजमेर शरीफ में बैठकर मेरे नाना की नात पढ़ रहे थे तो मेरे नाना मदीने से अजमेर आए हुए थे। मेरे नाना मदीने से अजमेर आए हुए थे। कितनी बड़ी शान है नात की। नात की धमक पूरी दुनिया में महसूस की जाती है। अल्लाह के नबी की बारगाह तक ये आवाज पहुंचती है। इसलिए अक्सर मैं अपनी निजामत के हवाले से कहता हूँ कि नात एक ऐसा कारोबार है कि जिसमें ज़ाती तौर पे नुकसान नहीं है। कोई सुने या ना सुने, मदीने वाला जरूर सुनता है। कोई सुने या ना सुने, मदीने वाला जरूर सुनता है। आप इतने आराम से बैठे हुए हैं कि मुझे महसूस नहीं होता कि यहाँ इंसान, बल्कि महसूस ये होता है कि यहाँ कुछ मुजस्समे रखे गए। लेकिन सच्ची बात तो ये है कि जिगना बाजार के इलाके में इस तरह सुनने वाले लोग बहुत कम पाए जाते हैं। इत्तेफाक से एक बात मैं आपको बता दूं कि एक साइकिल सवार कहीं जा रहे थे तो उनके पायजामे का निचला हिस्सा चैन कमर में फंस गया, बहुत बुरी तरीके से गिर गए। कुछ लोग उनके पास पहुंचे, कहा कि चचा आपको चोट बहुत आई है इसलिए कि आप साइकिल से गिर गए हैं। तो चचा ने कहा कि इसमें हैरानी की कोई बात नहीं है, मैं हमेशा ऐसे उतरता ही हूँ। समझे आप? अगर आपका मिजाज यही है, आप यही सुनना चाहते हैं, माइक बहुत ज्यादा देर तक किसी को बोलने पर मजबूर नहीं कर सकता है। माइक इस हवाले से मैं गुजारिश करूंगा माइक ऑपरेटर साहब से कि इसकी आवाज अगर आप साफ कर सकते हैं तो साफ कर दें, वरना खुदा न खास्ता अगर कुछ हो गया तो ये जलसा बाद में पढ़ने वालों का उर्स पहले मनाएंगे। तो थोड़ा सा इसका ख्याल कर लें आप और अदब व एहतराम के साथ बैठ जाएं इस अजीम शान महफिल नूर में। पूरे मुल्क हिंदुस्तान में खिताब के हवाले से बहुत मशहूर जात हजरत अल्लामा इकबाल अहमद साहब मुरादाबादी का नातिया शायरी के हवाले से बहुत मशहूर लहजा सना खाने रसूल मोहतरम इज्जत बाब सैयद शकील रहबर चैनपुरी की आमद होने वाली है। मिंबर रसूल पर खतीब सदाबहार हजरत अल्लामा कारी मोहम्मद निशात साहब क़िबला हशमती आपसे मिलना चाहते हैं। उसके बाद में इस अजीम शान महफिल नूर की सरपरस्ती शहजादे सरकार गौसे आदम पीरे तरीक़त हुजूर शाह अल्लामा सैयद शहजाद साहब क़िबला मुशाहिदी फरमा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद वो अजीम ज़ात मुक़द्दस भी आप तक पहुंचने वाली है। दुआ करें परवरदिगारे आलम जुड़ई कुरवा जिगना बाजार के कमेटी के तमाम तर अफराद जो ये अजीम शान महफिल नूर सजाए हुए हैं, रब्बे कदीर इस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत आराम से आप बैठे हुए हैं और अल्लाह उसके हबीब का ये बहुत बड़ा करम है कि जो आपके बैठने का तरीका है उस पर आप बैठे हुए हैं। अगर इजाजत दें आप तो मैं अपनी निजामत का आगाज यहीं से करना चाहता हूं, और अगर आपका दिल कहेगा तो बीच बीच में सुभान अल्लाह कह दीजिएगा। एक दो शेर पढ़ना चाहता हूं, माइक बहुत हद तक ठीक नहीं है। देखें आप, जाहिद तेरे मुजरिम से कहे होश में आ जा, जाहिद तेरे मुजरिम से कहे होश में आ जा, ऐ रहमते महबूबे खुदा जोश में आ जा। अगर दिल कहे तो हाथों को उठाकर बोल दें या रसूल अल्लाह, और ऊंची आवाज में बोल दें या रसूल अल्लाह।
زاہد تیرے مجرم سے کہیں ہوش میں آ جا. یہ کو کم کر دیجیے ورنہ یہ سب اپنے گھر چلے جائیں گے. ہاں اور جو ہمارے مسلم بھائی بیٹھے ہوئے ہیں کرسی پر، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے کرسی آپ چھوڑ دیں، آپ یہاں آ کے بیٹھ جائیں. جو ہمارے غیر مسلم برادران وطن آنے والے ہیں ان کے بیٹھنے کا انتظام حافظ و قاری محمد صابر صاحب اللہ نے کیا ہے، تو تھوڑا سا آپ کرم کر دیں، اٹھ کے یہاں آ جائیں، ان لوگوں کو بیٹھنے کے لیے جگہ دے دیں. آپ یہ ہمارا ملک ہے، تہذیب و تمدن کے حوالے سے دعا کریں پروردگار عالم اس ملک ہندوستان میں امن و شانتی قائم فرمائے. سمجھے، آرام سے بیٹھ جائیں. آپ ای کو بالکل کم کر دیجئے، صاف کر دیجئے اس کی آواز، ورنہ ان تک آواز نہیں پہنچے گی تو بولنا بے مقصد ہو جائے گا. زاہد تیرے مجرم سے کہیں ہوش میں آ جا. زاہد تیرے مجرم سے کہیں ہوش میں آ جا. اے رحمت محبوب خدا جوش میں آ جا. زاہد تیرے مجرم سے کہیں ہوش میں آ جا. اے رحمت محبوب خدا جوش میں آ جا. عالم یہ گنہگار کا ہوگا سر محشر، سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. عالم یہ گنہگار کا ہوگا سر محشر، سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. عالم یہ گنہگار کا ہوگا سر محشر، سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. عالم یہ گنہگار کا ہوگا سر محشر، سرکار کہیں گے میری آغوش میں آ جا. آئیے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اس عظیم الشان محفل نور عرس مقدس پیغام حضور تاج الشریعہ کے حوالے سے میں ایک خوبصورت آواز کے مالک جس کے لہجے میں اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ جو وہابیہ دیابنا کے دیواروں کو مسمار کرنے کے لیے کافی ہے، میں گزارش کر رہا ہوں خطیب سدا بہار حضرت علامہ قاری محمد ارشاد صاحب اللہ حشمتی سے پہلے ایک خوبصورت آواز کے مالک جس کا تعلق آپ کے اسی شہر سے ہے، جسے لوگ ثناخان رسول محترم عزت قاری غلام عبد القادر صاحب اللہ جگنا بازار کے نام سے یاد کرتے ہیں. میں اس شخص کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ کسی گلاب کی پتی سے پوچھ لیتے ہیں یا رنگ پوچھ لیتے ہیں تمہارے شہر میں آئی کہاں سے اتنی مٹھاس، چلو یہ شہر کی مکھی سے پوچھ لیتے ہیں. میں تھوڑی دیر کے لیے اپنے بھائی قاری غلام عبد القادر صاحب اللہ کے نام کو اپنے ذہن میں محفوظ کرتا ہوں. میں گزارش کر رہا ہوں حافظ محمد قیب صاحب اللہ سے کہ وہ مائک پر تشریف لائیں. پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. پورا مجمع کہتے سبحان اللہ. پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. نام سے محفل محسوب ہے، میں اسی نام سے اس شعر کو چاہ رہا ہوں، سماعت کریں گے. تو ہاتھوں اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ کہ پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. پاسدار دین و سنت ہے میرے عبد الرحیم. پاسدار دین و سنت سنت ہے میرے عبد الرحیم. اور ایک بہت پیارا شعر بلا سکتے ہیں انشاءاللہ، حضرات خاموش نہیں بیٹھیں گے کہ ان کے دم سے پھول تھا پھلتا تھا باغ سرنیا. کہہ دیں سبحان اللہ. ان کے دم سے پھول تھا پھلتا تھا باغ سرنیا. ان کے دم سے پھول تھا پھلتا تھا باغ سرنیا. ان کے دم سے پھول تھا ان کے دم سے پھول تھا پھلتا تھا باغ سرنیا. آبروئے اہل سنت ہے میرے عبد الرحیم. آبروئے اہل سنت ہے میرے عبد الرحیم. آبروئے اہل سنت ہے میرے عبد الرحیم. آبروئے اہل سنت حضرات کہتے ہیں میرے عبد الرحیم. آبروئے اہل سنت ہے میرے عبد الرحیم. اور بھی بہت پیارا شعر ہے، ملاحظہ کریں اسٹیٹ والوں کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں، سماعت کریں.
کہ جیسا ان کا کام تھا ویسا ہی ان کا نام تھا، جیسا ان کا کام تھا ویسا ہی ان کا نام تھا، جیسا ان کا کام تھا ویسا ہی ان کا نام تھا۔ ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیا یا رسول اللہ کہ جیسا ان کا کام تھا جیسا ان کا کام تھا ویسا ہی ان کا نام تھا، کتنے بااخلاق تھے وہ حضرت عبدالرحیم، کتنے بااخلاق تھے وہ حضرت عبدالرحیم، کتنے بااخلاق تھے وہ حضرت عبدالرحیم، رہنمائے قوم و ملت ہے میرے عبدالرحیم۔ آپ حضرات بہت خاموشی کے ساتھ سن رہے ہیں، آپ حضرات اگر اسی طرح سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب نہیں ہوگا جلسہ۔ اگر آپ حضرات بیداری کا ماحول بنائیں تو ایک شعر میں پڑھ دوں، ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ ماشاءاللہ کہ آج اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، سبحان اللہ، آج اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، آج اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، آج اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، آج اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، آج اس محفل میں اس محفل میں آ کے ہو گیا ہوں باغبان، کیونکہ اس محفل کی زینت ہے میرے عبدالرحیم، کیونکہ اس محفل کی زینت ہے میرے عبدالرحیم، کیونکہ اس محفل کی زینت ہے میرے عبدالرحیم، اور دیتے تھے وہ دیتے ہیں اہل سنن کو جام عشق مصطفیٰ، دیتے ہیں اہل سنن کو جام عشق مصطفیٰ، دیتے ہیں اہل سنن کو جام عشق مصطفیٰ، دیتے ہیں اہل سنن کو دیتے ہیں اہل سنن کو جام عشق مصطفیٰ، عاشق ماہ رسالت ہے میرے عبدالرحیم، عاشق ماہ رسالت ہے میرے عبدالرحیم، عاشق ماہ رسالت ہے میرے عبدالرحیم۔ اور مقطع پیش کرتا ہوں، سماعت کریں کہ ہم کو ان کے نام پر کیوں کہنا ہو کیف و سرور، ہم کو ان کے نام پر کیوں کہنا ہو کیف و سرور، ہم کو ان کے نام پر کیوں کہنا ہو کیف و سرور، ہم کو ان کے نام پر کیوں کہنا ہو کیف و سرور، ہم کو ان کے نام پر جبکہ میرے رب کی رحمت ہے میرے عبدالرحیم، جبکہ میرے رب کی رحمت ہے میرے عبدالرحیم، جبکہ میرے رب کی رحمت ہے میرے عبدالرحیم، پاسدار دین و سنت ہے میرے عبدالرحیم، رہنمائے قوم و ملت ہے میرے عبدالرحیم، رہنمائے قوم و ملت ہے میرے عبدالرحیم۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔